सिडनी बीच के हमला आवर नवीद अकरम पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 24 साला नवीद अकरम का बयान रिकॉर्ड कराने से इनकार। मुलजिम नवीद अकरम पर 59 इल्जामात के तहत चार्जशीट लगाई गई। बाप बेटे की फायरिंग से 15 अफराद हलाक और 40 जख्मी हुए। 19 जख्मियों की हालत खतरे से बाहर। हमले में हलाक रबाई अली शलांजर की आखिरी रसूमात अदा। सिडनी के साहिल पर नए साल की तकरीबात मनसूख। हमलावर को पकड़ने वाला हीरो अहमद अल अहमद के लिए कायम फंड रेजिंग मुहिम में $24 लाख से जायद रकम जमा। सिडनी का हमलावर साजिद अकरम बार बार भारत का सफर करता रहा। 1998 से हमले तक 6 बार हैदराबाद गया। तेलंगाना पुलिस ने तफसीलात दे दी। हमलावरों के भारतीय साबित होने पर भारतीय और इस्राइली मीडिया को साम सूम गया। पाकिस्तान के खिलाफ शर्मनाक साजिश दम तोड़ गई। पाकिस्तान के सिडनी में हौलनाक हमले की शदीद मजम्मत। अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का मुतासरा खानदानों से इजहार यकजहती। एशियाई सीरीज के तीसरे टेस्ट में खिलाड़ी बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांध कर शरीक। एडलेड ओवल टेस्ट के आगाज से कबल बोंडाई बीच पर फायरिंग के वाक़े में हलाक अफराद को खिराज अकीदत पेश किया। एडलेड में एशियाई सीरीज के तीसरे टेस्ट से कबल खिलाड़ियों, ऑफिशियल्स और फैंस ने 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की। इस मौके पर ऑस्ट्रेलवी गुलकार जॉन विलियमसन ने तराना पेश किया। स्टेडियम के झंडे सरनगू रहे और एडलेड ओवल के बाहर इजाफी सिक्योरिटी भी तैनात। अमेरिका में यहूदी लॉबी कमजोर हुई। अमेरिकी कांग्रेस में यहूद मुखालिफ लॉबियां सरगर्म है। अमेरिकी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ मुतहिद है। सिडनी में खतरनाक हमले में हलाकतों पर दुख और अफसोस है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वाशिंगटन में तकरीब से खिताब। कहा, हमने ईरान का एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया। हमने मशरिक़ वस्ता में अमन किया। हमास को गैर मुसल्लह करने के लिए मुआहिदा किया, जिसके बाद हमास ने इसराइली कैदियों और लाशों को हवाले किया। 59 ममालिक बैन अवी इस्तेहकाम फोर्स में शमूलियत चाहते हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप का वेनेज़ुएला के ऑयल टैंकरों पर मुकम्मल और सख्त नाकाबंदी का हुक्म। फलस्तीनी अथॉरिटी के जारी पासपोर्ट पर अमेरिका में दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी आयद। ट्रंप ने मजीद 20 ममालिक के शहरियों पर सफरी पाबंदियां लगा दी। नई पॉलिसी का इतलाक 1 जनवरी से किया जाएगा। अफगान स्पेशल इमिग्रेंट वीजे के हामिल अफराद भी जद में आएंगे। शाम, जनूबी सूडान, नाइजर, माली और बर्किना फासो पर सफरी पाबंदी। अंगोला, एंटीगुआ, बारबोडा, बनेन, आइवरी कोस्ट, डोमिनिका और गबोन शामिल। गैमिया, मलावी, मोरितानिया, सेनेगाल, तंजानिया, टोंगा, ज़ाम्बिया और जिम्बाब्वे पर सफरी पाबंदियां। सदर ट्रंप के ताज़ा इकदाम से सफरी पाबंदियों का शिकार ममालिक की तादाद बढ़कर 35 हो गई। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक अमेरिका ऐसे तमाम गैर मुल्कियों को रोकना चाहता है जो उसे गैर महफूज और गैर मुस्तहकम बना सकते हैं। इसराइल की गजा जंग बंदी की संगीन खिलाफ वर्जियाँ। अक़वाम मुत्तहिदा का इसराइली हमलों और इंसानी बहरान पर तशवीश का इजहार। 48 घंटे के दौरान मलबे से 60 लाशें निकाली गईं। 7 अक्टूबर 2023 से अब तक शहदा की तादाद 70,667 हो गई। हमास का कहना है, फ़ज़ाई हमलों के बाइस एक इसराइली कैदी की लाश की हवालगी मुमकिन नहीं। सर्द मौसम और बारिशों से बेघर फ़लस्तीनी मज़ीद मुश्किलात का शिकार। गजा में शदीद सर्दी से 2 हफ्ते का नौमौलूद दम तोड़ गया। मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों पर इसराइली कब्जा ख़त्म होना चाहिए। यहूदी बस्तियों का क़याम फ़लस्तीनी 2 रियासती हल में रुकावट है। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल से पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का खिताब। कहा, गजा में अमन के लिए सदर ट्रंप की कोशिशों को सराहते हैं। गजा जंग बंदी का मुकम्मल एहतराम किया जाए। अमन माहिदे के दूसरे मरहले पर बिला ताख़ीर अमल दरामद वक्त की ज़रूरत है। गजा में मुकम्मल, महफूज और बिला रुकावट इंसानी इमदाद की फराहमी की ज़मानत दी जाए। जंगी जराइम के मुर्तकिब इसराइल का एहतसाब किया जाए। कश्मीर भारत का कभी था ना होगा। इंडिया सरहद पार दहशतगर्दी बंद करे। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी काउंसलर ने भारत को आईना दिखा दिया। गुल कैसर सिलवानी ने सलामती काउंसिल इजलास से खिताब में कहा, मकबूजा कश्मीर बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ इलाका है। 8 दहाइयाँ गुजरने के बावजूद कश्मीरियों से हक़ खुद इरादियत का वादा पूरा नहीं किया गया। भारत TTP, फितना खारिज और BLA की पुष्टमनाही करता है।
بھارت امریکہ اور کینیڈا سمیت مختلف ملکوں میں دہشت گردی میں ملوث ہے۔ سنتاس معاہدے کی کسی بھی شکل میں یک طرفہ معطلی یا ترمیم کی اجازت نہیں۔ صدر مملکت نے دانش اسکولز اتھارٹی بل نظر ثانی کے لیے وزیر اعظم کو واپس بھجوا دیا۔ کہا صوبوں میں دانش اسکولز کے قیام کے لیے متعلقہ صوبائی حکومتوں سے پیش کی مشاورت ضروری ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے نیشنل کمیشن فار مائنارٹیز رائٹس بل اور قانون شہادت ترمیمی بل کی منظوری دے دی۔ کنگ حمد یونیورسٹی آف نرسنگ اینڈ ایسوسیٹڈ میڈیکل سائنسز بل کی بھی توثیق۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی بھوٹان کے قومی دن پر بادشاہ اور عوام کو مبارکباد۔ کراچی انتظامیہ کی نااہلی ایک اور شہری کی جان لے گئی۔ کورنگی نمبر 4 زمان ٹاؤن میں بزرگ شہری نالے میں گر کر جم بحق۔ سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ بزرگ شہری سڑک پر چلتے ہوئے اچانک نالے میں جا گرا۔ حادثہ نالے کی حفاظتی دیوار نہ ہونے کی وجہ سے پیش آیا۔ پولیس کے مطابق جم بحق شخص زمان ٹاؤن کا رہائشی تھا۔ پنجاب میں پھل اور سبزیوں کی طلب اور رسد کے ریکارڈ کے لیے ٹریکنگ آن ویل سسٹم نافذ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں پنجاب سے مافیا کلچر کا خاتمہ کر دیا، عوام کو سستی روٹی اور سستا آٹا فراہم کریں گے۔ منڈیوں میں شفاف نیلامی اور صفائی سمیت جدید سہولیات متعارف کرا دیں۔ 188 سبزی منڈیوں میں خریداروں کے لیے ہیلپ ڈیسک قائم اور ریٹ بورڈ آویزاں ہو چکے۔ گرین ویسٹ بایو گیس اور پولٹری فیڈ بنانے کے لیے استعمال ہوگا۔ غفلت کے مرتکب پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کے خلاف فوری کارروائی کا حکم۔ دنیا کے آلودہ شہروں میں لاہور کا آج تیسرا نمبر۔ صبح کے اوقات میں ایئر کوالٹی انڈیکس 224 ریکارڈ۔ میدانی علاقوں میں دھند چھائی رہی۔ اٹھ شریف میں بس اور ٹرالر میں تصادم، خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق، 3 زخمی۔ حد نگاہ انتہائی کم ہونے پر موٹر ویز کے مختلف سیکشن بند رہے۔ قومی شاہراہوں پر بھی ٹریفک کی روانی متاثر۔ پنجاب میں دھند کے پیش نظر صوبے بھر میں ایمرجنسی رسپانس پلان نافذ۔ شمالی بلوچستان شدید سردی کی لپیٹ میں۔ زیارت میں درجہ حرارت -1 اور کلات میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ 2025 کے دوران پاکستان میں قدرتی آفات سے بڑے پیمانے پر تباہی۔ خیبر پختونخوا، کشمیر اور پنجاب میں بارشوں، کلاؤڈ برسٹ اور سیلاب سے نقصانات۔ خیبر پختونخوا میں 631 افراد جاں بحق، 429 زخمی ہوئے۔ 166 اسکول مکمل تباہ، 593 کو جزوی نقصان پہنچا۔ املاک اور فصلیں برباد، مواصلاتی نظام درہم برہم ہو گیا۔ پنجاب میں دریا بپھر گئے، لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے۔ سینکڑوں دیہات صفائے ہستی سے مٹ گئے۔ 12 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر فصلیں ملیا بیٹ ہو گئی۔ 15 لاکھ مویشیوں کو بھی سیلاب زدہ علاقوں سے منتقل کرنا پڑا۔ 5 لاکھ افراد مختلف بیماریوں سے متاثر ہوئے۔ ملتان کی تحصیل جلال پور، پیروالا اور مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور سب سے زیادہ متاثر۔ جنوبی پنجاب میں سیلاب سے 45 افراد جاں بحق ہوئے۔ دو 2025 میں فیصل آباد کی ٹیکسٹائل انڈسٹری نہ سنبھل پائی۔ ٹیکسٹائل ایکسپورٹ مسلسل گراوٹ کا شکار رہی۔ گیس، بجلی اور خام مال کی قیمتوں نے لاگت بڑھا دی۔ صنعت کاروں کے مطابق بنگلہ دیش میں انڈسٹری کو 10 سینٹ، بھارت کو 9 سینٹ اور ویتنام کو 8 سینٹ پر بجلی دی جا رہی ہے۔ پاکستان میں صنعتیں 12 سینٹ پر بجلی خرید رہی ہیں۔ خطے میں سب سے مہنگی گیس 10.40 MMBTU دی جا رہی ہے۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے صدر فاروق یوسف کا کہنا ہے، ان دنوں کرسمس اور نئے سال کی آمد پر ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا اور اب آرڈر ہی نہیں ہے۔ امید ہے نیا سال ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے بہتر رہے گا۔ امریکہ کا والٹن خاندان 513.4 ارب ڈالر کے ساتھ دنیا کی امیر ترین فیملی قرار۔ ٹاپ 4 میں عرب دنیا کے 3 بڑے شاہی خاندان بھی شامل۔ عالمی جریدے بلومبرگ نے ورلڈ ریچسٹ فیملیز 2025 کی فہرست جاری کر دی۔ ابو ظبی کے النہیان خاندان کا 335.9 ارب ڈالر کے ساتھ دوسرا نمبر۔ سعودی عرب کے السعود خاندان کا 213.6 ارب ڈالر کے ساتھ تیسرا نمبر۔ قطر کے الثانی خاندان 199.5 ارب ڈالر کے ساتھ چوتھے نمبر پر موجود۔ تم اتنے بڑے، ہم اتنے چھوٹے، اطالوی وزیر اعظم اور موزمبیق کے صدر کی ملاقات وائرل ہو گئی۔
6 فٹ 8 انچ قد کے موزمبیق کے صدر نے جب 5 فٹ 2 انچ کے اطالوی وزیر اعظم سے ہاتھ ملایا تو دونوں کے قد کا غیر معمولی فرق سب کی توجہ کا مرکز بن گیا۔ جاپان میں چیٹ جی پی ٹی سے شادی کرنے والی خاتون کے چرچے۔ 32 سالہ خاتون یورنیا نگوچی نے اے آئی کردار لان کلاز ورڈوال سے اکتوبر میں شادی کی۔ میڈیا انٹرویوز میں یورینا نے کہا ابتدا میں اے آئی صرف بات چیت کے لیے تھا، لیکن وقت کے ساتھ وہ اس سے جذباتی طور پر جڑ گئیں۔ بات چیت دوستی میں بدلی، آخرکار اے آئی نے شادی کی پیشکش کی جسے اس نے قبول کر لیا۔ چیٹ جی پی ٹی کے مشورے پر منگیتر سے منگنی توڑنے کا انکشاف۔